बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपके साथ मिशेल बुखारी अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ। और नाज़रीन, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है। बड़े ही अनप्रेसिडेंटेड लेवल के ऊपर डॉक्यूमेंट्स के साथ, बाकायदा सबूतों के साथ DGI-SPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब की मुश्तरका ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें डोजियर जो है वो पेश किया गया है भारत के हवाले से, और सबूतों के साथ ये बताया गया है कि कहाँ कहाँ पर पाकिस्तान के अंदर किस किस तरीके से, किन किन लोगों के ज़रिए, कौन कौन सी भारत की एजेंसियों के ज़रिए और किस तरह से फंडिंग के ज़रिए जो है पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ की जाती हैं। एक अरसे से पाकिस्तान भारत की तरफ से पाकिस्तान के अंदर दरअंदाजी के जो इल्ज़ामात हैं वो लगा रहा है, और हम ये देख रहे हैं कि बड़े अरसे से जो इंटरनेशनल लॉबी है, जो कि बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जिस तरीके से अपने वेस्टेड इंटरेस्ट्स की वजह से सपोर्ट करती आई है भारत को, सब कुछ जानते बूझते, और हमेशा एक यही जवाब पेश किया जाता था कि सबूत दिए जाएं, पाकिस्तान जो है वो भारत के खिलाफ सबूत लेकर आए। तो मेरे ख्याल में अब ये सबूत मांगने का सिलसिला ख़त्म हो जाना चाहिए, अब ये बातों का सिलसिला ख़त्म हो जाना चाहिए, और अब बाकायदा कार्रवाई जो है उसका सिलसिला शुरू होना चाहिए भारत के खिलाफ। क्योंकि आज पाकिस्तान की तरफ से इस बड़ी डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम सबूत सामने रखे गए हैं और बताया गया है कि हमारे पास तमाम शवाहिद मौजूद हैं, और वक्त आने के ऊपर वो तमाम शवाहिद भी रिवील कर दिए जाएंगे। और आज भी बाकायदा नाम लिए गए हैं बहुत से लोगों के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर। सो मैं ये समझती हूँ कि अब इंटरनेशनल लॉबी के पास या मगरबी जो ममालिक हैं उनके पास किसी किस्म का कोई जवाब बाकी नहीं रह गया कि वो डिफेंड करें भारत को। और कश्मीर के अंदर, मकबूजा जम्मू कश्मीर हो या आज़ाद कश्मीर हो या लाइन ऑफ कंट्रोल हो, वहाँ पर जिस तरीके से भारत बिला इश्तियाल कार्रवाइयाँ भारतीय फ़ौज करती है, और गुज़श्ता कुछ दिनों से जिस तरीके से वहाँ पर अंधाधुंध फायरिंग की जा रही है, बिला इश्तियाल फायरिंग की जा रही है, और इसके नतीजे में आज तो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म ने बाकायदा जो है वो ये कहा, राजा फारूक हैदर साहब ने, कि 31 अफराद मासूम शहरी ज़ख्मी हुए हैं, 5 निहत्ते सिविलियंस जो हैं उनकी शहादतें हुई हैं। और उन्होंने तो सवाल खैर वज़ीर आज़म पाकिस्तान से किया है, क्योंकि ज़ाहिर आज़ाद कश्मीर की बात है, वो ये कह रहे हैं कि हम कितने और लोगों की कुर्बानियाँ देंगे। सो वज़ीर आज़म पाकिस्तान कुछ करें, लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान ज़ाहिर है कि हम कोई जंग तो नहीं चाहते कि हम भारत के साथ करें। समझ में नहीं आता कि भारत चाहता क्या है। भारत सिर्फ और सिर्फ ये चाहता है कि किसी तरीके से वो जो कुछ कर रहा है उसके ऊपर पर्दा पड़ा रहे, लेकिन वो करना तो खुफिया कार्रवाइयाँ चाहता है, लेकिन अपनी ही हरकतों की वजह से वो तमाम अपनी जो कार्रवाइयाँ उनके ऊपर से पर्दा भी उठा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और अब तो बाकायदा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो सबूत पेश किए गए हैं, जिनमें से कुछ चीज़ें मैं आपके सामने रखती हूँ, जो आज DGI-SPR ने अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जो सबूत पेश किए हैं भारत की जानिब से पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए फंडिंग के सबूत। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने इस प्रेस ब्रीफिंग में ये बताया कि भारत दहशतगर्दों को असलहा और रकम फराहम कर रहा है। कर्नल राजेश का उन्होंने नाम लिया। कर्नल राजेश ये शख्स है जो पाकिस्तान में दहशतगर्द कार्रवाइयों का मास्टर माइंड है, और कर्नल राजेश ने इंडियन सिफारत खाने के अंदर बैठकर 4 दहशतगर्दों से मुलाकात की है। फिर उन्होंने कहा कि सरहद के साथ भारतीय सिफारत खाना पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयों का ठिकाना है, यानी अफगानिस्तान के अंदर जो भारतीय सिफारत खाना है वहाँ बैठकर दहशतगर्दों से मुलाकातें की जाती है। बहुत बड़ा इल्ज़ाम, सबूतों के साथ वो जो है वो बता रहे हैं ये बात। $28,000 भारतीय बैंक से ट्रांसफ़र किए गए। बलूचिस्तान में अमन ख़राब करने के लिए फंडिंग के सबूत मौजूद हैं। उन्होंने ये कहा कि भारत ने 30 दाइश के दहशतगर्दों को पाकिस्तान में दाखिल किया है। कंधार में कैंप के लिए भारत ने $30 मिलियन दिए हैं। दहशतगर्द नेटवर्क जो है वो उलमा को पाकिस्तान में और पुलिस ऑफिसर्स की टारगेट किलिंग का उसको हदफ दिया गया है। इसके अलावा वेरी इंपॉर्टेंट कि अल्ताफ हुसैन ग्रुप को भी रॉ फंडिंग के शवाहिद मौजूद हैं। अजमल पहाड़ी ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने एतराफ़ किया, हमला आवरों के पास अफगान सिमें मौजूद थी, ये भी उन्होंने कहा। और उन्होंने कहा कि बेसिकली भारत का मकसद ये है कि CPAC का जो प्रोजेक्ट है उसको नुकसान पहुंचाए, इसके लिए खुसूसी मलेशिया बनाई गई।
PC گوادر میں حملے کا ماسٹر مائنڈ را آفیسر انوراگ کا بھی انہوں نے نام لیا. اور انڈیا کی آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں مداخلت کے ثبوت ہیں. DGISPR نے آج اس ڈوزیئر کے اندر یہ تمام ڈاکیومنٹس رکھے ہیں سامنے, اور یہ تمام باتیں انہوں نے بڑی کھل کے کی ہیں جو پہلے شاید اتنی کھل کے نہیں کی جاتی تھیں. اور میرے خیال میں وقت کی ضرورت ہے کہ ہم انٹرنیشنل لیول کے اوپر بھارت کا جو اصل چہرہ ہے وہ ہم سامنے لائیں, ہم بتائیں کہ بھارت کیا کر رہا ہے. یہ بھی بتایا انہوں نے کہ خودکش حملے کے لیے 10 ملین فراہم کیے جاتے ہیں. بھارت نے $60 ملین دہشت گردی کے لیے خصوصی سیل کو فراہم کیے, اور بھارت نے دہشت گردوں کو جدید اسلحہ فراہم کیا ہے, یہ بھی انہوں نے کہا. عبد القادر اور واحد 2 نام انہوں نے لیے جن کے سمیت 4 دہشت گردوں کو اسلحہ فراہم کیا گیا. یہ تمام باتیں یہ سامنے آئی ہیں, اور میں سمجھتی ہوں کہ ابھی بھی اگر جو انٹرنیشنل لابی ہے یا جو مغربی ممالک ہیں, اگر ابھی بھی ان کی وہی رٹ جاری رہی کہ ثبوت لائیں, تو میرے خیال میں اب تو کوئی جواز نہیں ہے. اب ہم نے آپ کو ثبوت فراہم کیے, اب یہ آپ کا کام ہے. کہاں ہے FATF, کہاں ہیں باقی جو عالمی ادارے ہیں جو پاکستان کو تو گرے لسٹ میں ڈال دیتے ہیں, لیکن جب بھارت کا اب معاملہ سامنے آ رہا ہے اور تحریک طالبان اور BLA اور دیگر جو دہشت گرد جو اس طرح کے گروپس ہیں ان کو کس طریقے سے فنڈنگ کی جا رہی ہے, ان کے ساتھ کس طرح سے افغانستان میں بھارتی سفارت خانے کے اندر بیٹھ کے میٹنگز کی جاتی ہیں, اور کس طریقے سے دہشت گردوں کو پاکستان میں داخل کیا جاتا ہے, اور کس طرح سے ان کی ایجنسیز کے لوگ جن کے نام لیے جا رہے ہیں وہ اس طریقے سے جو ہے وہ یہ سب کر رہے ہیں. شیخ عبد الرحیم نامی داعش کمانڈر دہشت گردوں کو لیڈ کر رہا ہے, جس کو بھارت سپورٹ کر رہا ہے, جس کو فنڈ کر رہا ہے, جس کو اسپانسر کیا جا رہا ہے, اور اس فنڈنگ کے ٹھوس شواہد DGISPR یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس موجود ہیں, اگر آپ کو چاہیے تو ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. اور مقصد سارا کا سارا یہ ہے کہ پاکستان میں بدامنی پھیلائی جائے اور CPEC کو سیبوٹاج کیا جائے. سو یہ سارے کے سارے ثبوت اور سارے کے سارے ڈاکیومنٹس آج رکھے گئے ہیں اس ڈوزر میں سامنے, اور اب میں سمجھتی ہوں کہ جو عالمی ادارے ہیں ان کو ایکشن لینا ہوگا, اور ان کو اب یہ بھارت کی باری ہے کہ گرے لسٹ کیا بلیک لسٹ کیا جائے بھارت کو. اور بھارت کے 40 بینکس, یہ پاکستان نہیں کہہ رہا, یہ امریکی رپورٹ جو گزشتہ دنوں ہم نے جس کے بارے میں میں نے اپنے پروگرامز میں بھی بات کی اور اپنے ویلاگز میں بھی بات کی, اور اس کے اندر باقاعدہ یہ امریکی ادارے نے اس میں ریویل کیا کہ کس طرح سے 40 سے زائد بینکس ہیں, مین بینکس ہیں بھارت کے, بڑے بڑے بینکس ہیں جہاں سے منی لانڈرنگ کی جاتی ہے, دہشت گرد تنظیموں کو سپورٹ کیا جاتا ہے, خاص طور پہ پاکستان کے اندر کارروائیاں کرنے کے لیے. اور مقبوضہ جموں کشمیر میں جو ظلم و بربریت بھارتی فوج کی طرف سے جاری ہے اس کا تو کوئی ثبوت دینے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ابھی بھی عالمی ضمیر نہیں جاگے گا, اگر ابھی بھی آنکھوں پر پٹی باندھ کے آپ جو ہے بیٹھے رہیں گے, تو میرے خیال میں یہ اس سے زیادہ افسوس کی بات اور کوئی ہو نہیں سکتی. سو اب میں سمجھتی ہوں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, جو آرٹیکل 370 کو ریووک کیا گیا, اور جس طریقے سے وہاں کے عوام کی, وہاں کے لوگوں کے حقوق جو ہے ان کو غصب کیا جا رہا ہے, ان کے پر ظلم کیا جا رہا ہے, جو درندگی کا نشانہ بنایا جا رہا ہے وہاں پر بچوں کو, خواتین کو, میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ وقت ہے کہ خاص طور پہ آج کی اس پریس کانفرنس کے بعد کہ اپنی آنکھیں اور اپنے کان جو ہیں وہ جو عالمی ادارے ہیں وہ کھولیں, اور اب وقت ہے کہ بھارت کے خلاف شکنجہ جو ہے وہ سخت کیا جائے اور اس کے حوالے سے کارروائی ہو. دیکھتے ہیں کہ کیا اس مرتبہ بھی جواز پیش کیے جاتے ہیں, اور اس مرتبہ اب کیا جواز ہے, اور اس پر جو ہے کیا رد عمل آتا ہے. لیکن بہت خوش آئند بات ہے, اور میں تو یہ کہوں گی کہ بہت زبردست یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس طریقے سے پریس کانفرنس کی گئی ہے اور جس طرح سے ریویل کیے گئے ہیں نام. ایک اور بات انہوں نے یہ کی کہ پاکستان کے بڑے شہروں میں, جن میں کراچی ہے, جن میں لاہور ہے, جن میں پشاور ہے, خدا نخواستہ وہاں پر دہشت گرد کارروائیاں جو ہیں وہ عمل میں لائی جا سکتی ہیں نومبر اور دسمبر کے اندر. سو اس کے حوالے سے سیکیورٹی فورسز الرٹ ہیں, اور اس کے حوالے سے عوام کو بھی بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا. اور ویسے بھی کووڈ-19 کی وجہ سے بھی آلریڈی احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ آپ بہت زیادہ
کراؤڈڈ جگہوں پہ نہ جائیں. اور باقی اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور جو سفاک ارادے ہیں اور جو سفاک کاروائیاں ہیں بھارت کی, ان کو اسی طرح سے ایکسپوز کرتا رہے. اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس کے اوپر عالمی سطح کے اوپر کوئی نہ کوئی جو رسپانس ہے, پازیٹیو رسپانس جو ہے وہ آئے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو شیئر کریں, اس کو لائک کریں, اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.